बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व अग़रक़ना आला फ़िरौन। आज मैं आपको अपनी तफसीर करमानी जिल्द अव्वल से व अग़रक़ना आला फ़िरौन सूरह बकरा की आयत मुबारका की तफसीर अर्ज़ करूँगा। तफसीर अर्ज़ करने से पहले मैं अल्लामा तालिब हुसैन करमानी बस्ती यासराबाद चक मुग़ल तहसील मेहसी जिला बिहारी सूबा पंजाब पाकिस्तान से अर्ज़ करता हूँ कि आपने मेरे चैनल करमानी टीवी जिसमें मैं आपको अपनी तफसीर करमानी पेश कर रहा हूँ और दूसरा मेरा चैनल है करमानी टीवी 3, उसमें नमाज रोज़ा हज ज़कात फितराना तयम्मुम तमाम मसाइल है। आपने उनको भी ज़रूर सब्सक्राइब लाइक कमेंट और शेयर करना है ताकि आपको भी सवाब और मुझे भी सवाब। अजल मतलब मेरा मिशन मेरा विचार ये है सोच ये है कि कुरान मजीद तमाम दुनिया में फैले, अल्लाह का फरमान अल्लाह का कलाम मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम इस्लाम फैले। अब मैं आपको व अग़रक़ना आला फ़िरौन की तफसीर करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया व अग़रक़ना आला फ़िरौन, फ़िरौन और उसकी आल को उसकी कौम को मैंने दरियाए कुलज़म में गर्क कर दिया। जब वो गर्क हुआ तो मेरे दोस्तों मुहर्रम की 10वीं थी, दोपहर का वक्त था। अब मैं आपको इसकी तफसील अपनी तफसीर करमानी से अर्ज़ करता हूँ। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से हदीस है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद मुबारक फरमाया कि बनी इस्राइल के लिए समंदर यौम अशूरा को फटा। मुस्नद अबू याला मूसली दुर मंसूर में ये मौजूद है हदीस जो मैंने अर्ज किया है। बनी इस्राइल इसमें दाखिल हो गए, दरिया में 12 रास्ते बन चुके थे, हर के लिए एक अलग अलग रास्ता था। ये मैं अर्ज कर रहा हूँ कि जिस वक्त मूसा कलीम दरिया कुलज़ुम के जो है किनारे खड़े थे, पीछे से फिरौन और उसकी कौम आ गई उनको शहीद करने के लिए, और फिर हजरत मूसा कलीम को अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि अब वो खालिद कहकर इस पानी में आसा मारो, ये रास्ता बन जाएगा। अब मैं आपको तफसीर करता हूं मेरे दोस्तों कि जब मूसा अलैहिस्सलाम ने दरिया में आसा मारा अबू खालिद कहकर, तो उसके 12 रास्ते बन चुके थे। 12 रास्ते इसलिए कि 12 खानदान थे, हर खानदान एक ही रास्ता से गुजरे, दूसरा खानदान दूसरे रास्ता से, इसी तरह 12 रास्ते बन गए। तो मेरे दोस्तों जब 12 रास्ते बन गए तो फिर हर के लिए एक अलग अलग रास्ता था और हर 2 रास्तों के दरमियान दीवार थी। इसलिए कहने लगे शायद हमारे साथी कत्ल कर दिए गए हैं, यानी कि दीवार बन गई एक खानदान के आगे, फिर दूसरे खानदान के आगे दीवार पानी की बन गई क्योंकि पानी इकट्ठा होने लगा, आगे से बंद हो गया। तो मेरे दोस्तों फिर क्या हुआ, परेशान हो गए कि हमारे साथियों को बनी इस्राइल ने कहा कि फिरौन उसकी आल और उसकी कौम ने शहीद कर दिया है। तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम को उन्होंने कहा, घबरा गए कि क्या है कि हम अल्लाह ताला ने इन दीवारों के दरमियान सुराख बना दिए, यहाँ तक कि सब अव्वल आखिर एक दूसरे को देखने लगे। 12 जमातें थी, उन सुराखों से जो दीवारें थी उनसे सुराख कर दिए गए, देखने लगे कि हमारे बनी इस्राइल जो बाकी खानदान है बाकी कबीले वो भी गुजर रहे हैं। तो मेरे दोस्तों यहाँ तक कि सब अव्वल आखिर तमाम के तमाम एक दूसरे को देखने लगे, यहाँ तक कि सब पार हो गए। अल्लाह तबारक व तआला ने फिर क्या फरमाया, जब वो पार हो गए तो अल्लाह तबारक व तआला ने पहले पारा में फरमाया फ़अनजयनाकुम, हमने तुमको नजात दे दी। तुमसे मुराद क्या है, फ़अनजयनाकुम काकुमाकुम, तुमको जो है हमने निजात दे दी। कुम तो हाजिर का सीगा है, इसका मतलब ये है कि जो बनी कुरैजा और बनी नजीर के यहूदी थे और खुजरज वगैरह, तो मेरे दोस्तों उनको अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है तुमने मेरे महबूब का कहना नहीं माना। ये सब तुम्हारे आबा और अजदाद जो थे उन्होंने भी नहीं कहना माना था, वो मैं आगे याद करूंगा कि कौन सा कहना नहीं माना था। तो मूसा अलैहिस्सलाम का जब उन्होंने कहना नहीं माना, यहूदियों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना नहीं माना, तो उनको अल्लाह तबारक व तआला अपना एहसान जता रहा है कि देखो तुम्हारे आबा और अजदाद को मैंने फिरौन और उसकी कौम से बचा लिया, और उसके बाद तुम फ़अनजयनाकुम, तुमको मैंने निजात दी, यानी तुम्हारे आबा और अजदाद को मैंने दरियाए कुलज़ुम से बचा लिया। तो उनको एहसान जताया जा रहा है। तो इसके बाद
اللہ تعالیٰ نے بنی ایس کو نجات دی اور دریائے کلزم سے وہ پار ہو گئے. پھر فرعون اور اس کا جو قوم تھی اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے غرق کیا. غرقنا اس کا بھی میں دوستو آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. جو فرعون کا لشکر دریا کے قریب پہنچ گیا، فرعون اور اس کا لشکر سامری، حامان وغیرہ، فرعون نے دریا کے اندر بنے ہوئے راستے دیکھے تو کہنے لگا کیا تم نہیں دیکھتے یہ راستے میری وجہ سے بن گئے ہیں، میں نے ان راستوں کو بنایا ہے تاکہ ہم اس کے ذریعے دریا پار کر کے موسیٰ علیہ السلام اور اس کے جو حواری ہیں یعنی کہ بنی اسرائیل ہیں ان کو قتل کر دیں. تو پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ اشارہ کر کے فرماتا ہے کہ ہم نے دوسرے فریق کو بھی اس کے قریب پہنچا دیا، یعنی فرعون اور اس کی قوم کو. جب فرعون راستوں کے ابتدائی حصوں میں پہنچا تو اس کے گھوڑے نے دریا میں داخل ہونے سے انکار کر دیا، گھوڑا پانی میں نہیں جا رہا تھا. اور میں آپ کو ایک بات یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ گھوڑا جو ہوتا ہے نا اس میں اتنی سوچ ہوتی ہے، جانوروں میں اتنی سوچ ہوتی ہے. گھوڑا دریا میں نہیں جا رہا تھا، اس کو پتا تھا میں دریا میں جاؤں گا تو دریا مجھے بہا لے جائے گا. ایک تو یہ بات. دوسرا کیا یہ ہے کہ یہ تو کیا ہے، دوسرا یہ ہے کہ جب کوئی زلزلہ یا کوئی پھر آفات یا کوئی اندھیر طوفان یا کوئی تیز بارش یا پھر سالہ باری ہوتی ہے تو پرندے جو ہوتے ہیں وہ گھونسلوں میں، جھاڑیوں میں، گھنی جھاڑیوں میں چھپتے ہیں. پہلے ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ طوفان، یہ مصیبت جو ہے، آفات بلیات آ رہی ہے، وہ چھپ جاتی ہے. جانوروں کو بھی پتہ چل جاتا ہے. تو اس لیے یہ کنفرم بات ہے کہ جانوروں پرندوں کو مصیبت آنے سے، سالہ باری آنے سے، کوئی چیز آنے سے، زلزلہ آنے سے ان کو پتہ چل جاتا ہے. اب گھوڑا جو تھا وہ نہیں جا رہا تھا کلزم دریا میں. تو پھر کیا ہوا؟ پھر ہوا یہ کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ایک گھوڑی پر سوار ہو کر آ گئے. گھوڑی وہ جو بولی ہوئی تھی. بولی کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس کو حمل جو ٹھہرتا ہے جانور کو وہ بولتے ہیں، تو اسی طرح تھی وہ. گھوڑے جو تھے اس گھوڑی پہ حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور گھوڑے نے اس گھوڑی کی خوشبو سونگھی تو اس کے پیچھے چل دیا، یہاں تک کہ فرعون کے لشکر کا جو اگلا حصہ نکلنے کے قریب تھا اور آخری حصہ داخل ہو چکا تھا. میں ایک اور بھی بات عرض کرتا چلوں کہ فرعون نے گھوڑے کو بہت ہی کھینچا ان کی لگام میں، لیکن وہ نہ رکا اور دریا میں چلا گیا. جب دریا میں چلا گیا تو اس کی قوم نے دیکھا کہ جو ہے ہمارا بادشاہ فرعون جو ہے وہ تو دریا کلزم میں جا رہا ہے، ہم کیوں نہ جائے. ڈر کے مارے انہوں نے بھی گھوڑے گھوڑیاں وغیرہ دریا میں ڈال دی. تو فرعون کا گھوڑا جو تھا دوسرے کنارے کے نزدیک لگنے والا تھا اور باقی جو فوج تھی وہ تمام کی تمام جو ہے وہ دریا میں پہنچ چکی تھی. تو پھر کیا ہوا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سورت بقرہ میں بھی اور باقی بھی سورتوں میں، باقی قرآن مجید میں جو قصہ فرمایا ہے وہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. گھوڑی کے پیچھے گھوڑا فرعون کا چلا گیا اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے دریا کے پانی کو حکم دیا کہ انہیں پکڑ لو، یعنی ان کو بہا دو. دریا کا پانی آپس میں مل گیا. راستے جو بنے تھے موسیٰ اور بنی اسرائیل کے لیے وہ تمام ختم ہو گئے. وہ آگے چلے گئے، دریا عبور کر گئے اور فرعون غرق ہو گیا، اس کی قوم غرق ہو گئی. اور جب فرعون غرق ہونے لگا، مرنے لگا، تو اس نے کہا کہ میں اس بات پر ایمان لایا کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ہے، اور جو موسیٰ علیہ السلام کے بنی اسرائیل ہیں جو انہوں نے ایمان لایا ہے میں بھی ایمان لاتا ہوں، اور موسیٰ کلیم پر بھی میں ایمان لاتا ہوں، ان کے فرما برداروں میں شامل ہوتا ہوں. اس وقت جبرائیل علیہ السلام نے تھوڑا سا کیچڑ اٹھا کر اس کے منہ میں دھنسا دیا، یعنی فرعون کے منہ میں دھنسا دیا، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت میکائیل علیہ السلام کو بھیجا جو انہیں آگ دلاتے ہوئے کہنے لگا آپ ایمان لاتا ہے؟ فرعون کو کہا اس کہ میکائیل علیہ السلام نے کہ اب جو ہے ایمان لاتا ہے، حالانکہ پہلے نافرمانی کرتا تھا اور بڑے مستوب میں تھا. وَأَغْرَقْنَا عَلَى فِرْعَوْنَ فرعون سمیت اس کی قبطی فوج غرق ہو گئی. تو عزیزان محترم آگے میں انشاءاللہ پھر یاد کروں گا. میں نے لفظ دو استعمال کیے ہیں، ایک جبرائیل، ایک میکائیل.
جبریل جبر اور ایل سے بنا ہے. ایل کا مطلب اللہ ہے اور دوسرا میک ہے اور ایل ہے. یہ عبرانی زبان کے الفاظ ہے. انشاءاللہ پھر میں ان کی آگے تفسیر کل کو زندگی باقی تو میں عرض کروں گا. اور میں آخر میں آپ کی خدمت میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے چینل کلمانی ٹی وی اور کلمانی ٹی وی 3 کو ضرور سبسکرائب لائک کمنٹ کرنا ہے تاکہ آپ کو بھی ثواب اور مجھے بھی ثواب. وما علینا الا البلاغ المبین.